قاطع شرک و بدعت امیر شریعت ثانی بلبل اڑیسہ حضرت علامہ و مفتی سید سراج الساجدین صاحب قاسمی نور اللہ مرقدہ جامعہ اسلامیہ مرکز العلوم سونگڑا کی وفات پر پڑھا گیا یہ مرثیہ جو حضرت کی شخصیت کو چیخ چیخ کر بیان کرتا ہے۔ بآواز مولوی محمد مجیب ایم پی سماعت فرمائیں۔ ایک حسینہ سے اڑی سا بلبل گلزار تھے، تھے سراج الساجدین جو خوش طبع خوددار تھے۔ ایک حسینہ سے اڑی سا بلبل گلزار تھے، تھے سراج الساجدین جو خوش طبع خوددار تھے۔ خندر و شیری سخن اور واعظ جرار تھے، خندر و شیری سخن اور واعظ جرار تھے، واعظ جرار تھے۔ قوت باطل کے آگے حیدر کرار تھے۔ ایک حسینہ سے اڑی سا بلبل گلزار تھے، دامن فیوض اسماعیل سے تھے فیض آب، دامن فیوض اسماعیل سے تھے فیض آب، آپ تھے بس فیض آب، آپ تو جس کی بدولت صاحب افکار تھے۔ ایک حسینہ سے اڑی سا بلبل گلزار تھے، ایک حسینہ سے اڑی سا بلبل گلزار تھے، تھے سراج الساجدین جو خوش طبع خوددار تھے۔ ترخ تابان اڑیسہ کے تھے مہرے تابدار، چرخ تابان اڑیسہ کے تھے مہرے تابدار، کے تھے مہرے تابدار۔ سوختہ باغ رسالت کے حسین ابرار تھے، ایک حسینہ سے اڑیسہ بلبل گلزار تھے۔ تھے مناظر اور محدث اور مدلس اور خطیب، تھے مناظر اور محدث اور مدلس اور خطیب، اور مدلس اور خطیب۔ ساری ظلمت کے لیے تو آپ بس زوبار تھے، ایک حسینہ سے اڑی سا بلبل گلزار تھے، ایک حسینہ سے اڑی سا بلبل گلزار تھے، تھے سراج الساجدین جو خوش طبع خوددار تھے۔ اے زمانہ یاد رکھیے گوہر نایاب تھے، اے زمانہ یاد رکھیے گوہر نایاب تھے، گوہر نایاب تھے۔ اس اڑیسہ کے چمن میں صاحب کردار تھے، کہ حسینہ سے اڑیسہ بلبل گلزار تھے، ایک حسینہ سے اڑیسہ بلبل گلزار تھے، تھے سراج الساجدین جو خوش طبع خوددار تھے۔ ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔